सबको मिल बैठना चाहिए, सबको मिल बैठना चाहिए कि भाई ये मुल्क तो इस तरह से नहीं चला, ना ये चलेगा, आओ बैठो भाई, बताओ किस तरह से इस मुल्क को चलाया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक्सप्रेस स्पेशल और मैं हूं दुआ कमल। नाज़रीन, मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल में एक फैसला जो पहले कहा गया था कि ये फैसला सदियों याद रखा जाएगा, कब भूचाल है। आने वाले दिनों में मुल्की सियासत में कई अहम मामला ज़ेरे बहस रहेंगे। आज के तनाजुर में हम इन्हीं मामला से मुतालिक सवालों के जवाब ढूंढेंगे कि अब तमाम सियासी जमातों का लायामल क्या होगा। अबूरी वजीर आजम जिसका आज ऐलान कर दिया गया बाकायदा, मुस्तकिल वजीर आजम जिसका ऐलान कर दिया गया बाकायदा, उनके लिए बड़े बड़े चैलेंजेस क्या होंगे। साथ ही जानेंगे माहिर कानून से कि इस फैसले को माहिर कानून किस नजर से देखते हैं। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मेरे साथ मेहमान मौजूद है, राना अफजल नुमाइंदगी कर रहे हैं PMLN की। बहुत शुक्रिया अदा करूंगी आपका ज्वाइन करने के लिए शो में। जमशेद इकबाल चीमा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे और शहला रजा साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे। माहिर कानून मेरे साथ मौजूद होंगे अली अहमद कुर्द। तमाम मेहमानों का शुक्रिया। आगाज कर लेते हैं राना अफजल साहब आपसे। आज चूंकि अभी जो ताज़ा तरीन खबर है, प्राइम मिनिस्टर साहब, साबिक प्राइम मिनिस्टर साहब जो हो गए हैं नवाज शरीफ, उन्होंने आज खिताब किया है पार्लिमानी पार्टी से और इक़्तिदार से हटने के बाद ये उनका पहला खिताब था। अगरचे वो कुछ जज्बाती नजर आए लेकिन कंट्रोल कर रहे थे। आपने कहा कि नजरसानी में जाएंगे अब इस फैसले को, जो नाअहली का फैसला आया है, इसकी नजरसानी के लिए क्या तैयारियां की गई हैं, हुकूमती स्ट्रेटजी अब क्या होगी। राना अफजल साहब देखें, नजरसानी के अंदर हम वो तमाम हकायक एक मरतबा फिर वो जो 10,000 दिरहम वाली तनख्वाह वाला मामला है जिसका आपने इंट्रो में कहा कि सदियों याद रखा जाएगा, मैं माजरत के साथ कहूँगा कि सदियों इस फैसले का मजाक उड़ाया जाएगा और ये मौका होगा सुप्रीम कोर्ट के पास कि इस फैसले को दुरुस्त कर लिया जाए और हम इंशाल्लाह उनको वो तमाम हकायक देंगे और वो तमाम शवाहिद देंगे कि वज़ीर आज़म ने ना कोई तनख्वाह ली, ना कोई बनती थी। उन्होंने अपने बेटे की कंपनी से अगर तनख्वाह लेनी होती तो वो ले लेते, लेकिन वो कंपनी उनके बेटे की थी, ना उन्होंने उस कंपनी के अंदर नौकरी की। वो तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, इस दौरान वहाँ उन्होंने हाजिरी नहीं लगाई, वहाँ ड्यूटी नहीं दी, उसकी तनख्वाह बनती नहीं थी तो लेने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। और ये जो कानून UAE का तनख्वाह के बारे में जो कानून है वो पाकिस्तान में तो लागू नहीं है। तो ये जो जिस तरीके से ये फैसला हुआ उसके हकायक सामने रखेंगे और हमें एक थोड़ी सी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जो है इसको रिव्यू में हमारी दलाइल को इंशाल्लाह दुरुस्त पाएगा। आपको अभी ये उम्मीद है, इसी पर हम बात भी करते हैं। शहला रजा साहिबा, फैसले को सदियों याद रखा जाएगा जबकि राना अफजल कह रहे हैं कि फैसले का सदियों मजाक उड़ाया जाएगा। अब इस फैसले के तनाजुर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है? शुक्रिया आपका दुआ। और ये फैसला आ चुका, फैसला आवाम की प्रॉपर्टी होता है और उसको हर तरीके से एनालाइज करना आवाम का हक होता है, उसे कबूल ना कबूल करना ये भी आवाम का हक होता है। लेकिन जो भी फैसला हमारे कोर्ट करते हैं उस पर अमल ज़रूर कराया जाता है, चाहे वो किसी वज़ीर आज़म का जुडिशल मर्डर हो या किसी वज़ीर आज़म को करप्शन या किसी की बुनियाद पे घर भेजना हो, किसी दूसरे को इन्हीं बुनियाद पे ना भेजना हो। एक वज़ीर आज़म को जो है वो एक 7 रुकनी बेंच जो है वो सिर्फ 22 सेकंड की सज़ा देती है, डिस्क्वालीफाई नहीं करती, लेकिन चीफ जस्टिस एक 3 जजेस की बेंच बना के उसे डिस्क्वालीफाई कर देता है। तो मानना पड़ता है इस सेंस में कि उस पर अमल हो जाता है, वैसे आम लोग ना माने और ये हमारा अपनी बात होती है। अब बदकिस्मती कह दें PMLN की, क्या कह दें कि जो शिक़े ज़ियाउल हक ने कुछ अजीब तरह से अमेंड की थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको कहती रही कि इन आर्टिकल्स को हटाया जाए 18वीं तरमीम में भी, लेकिन ये सीना फुला फुला के कहते रहे कि नहीं। आज जब नवाज शरीफ साहब बैठे हुए थे तो उनकी बराबर में राजा ज़फ़रुल हक थे उसी जगह पर, बल्कि उनको शायद पार्टी का नया बनाया भी गया है। और इसी तरह ज़िया का बेटा भी था, मुशर्रफ की बाक़ियात भी साथ थी और इन आर्टिकल के हिसाब से जो फैसला आया गया है उसको
उस पर नाखुश थे, तो अब पीपल्स पार्टी क्या कह सकती है? पीपल्स पार्टी तो वो जमात है जो सुप्रीम कोर्ट वो वाली जिसको फोन किए जाते थे कि ज्यादा से ज्यादा सजाएं दो। लेकिन पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा ये कह रहे हैं, उससे क्लीन चिट, शैला रजा साहिबा, पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा ये कह रहे हैं उससे क्लीन, ये मुकाफाती अमल है जिससे गुजर रहे हैं इस वक्त नून लीग वाले। तकरीबन मैंने भी यही कह दिया, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है उस सुप्रीम कोर्ट को आप के कहने पे जो है वो फोन सुना करता था, उससे क्लीन चिट लेकर आई है। लेकिन अब दोगली पॉलिसी बाकी सबकी ये है कि हम सुप्रीम कोर्ट से भी जो है वो जब बरी हो जाते हैं वो पसंद नहीं आता, अपने आप सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला पसंद नहीं आ रहा। तो बहरहाल जो इसका एक मसला है उसको तो लीगल एक्सपर्ट अपने तौर पे एनालाइज कर रहे हैं, जिसमें वो ड्यू प्रोसेस की भी बात कर रहे हैं और इसकी भी कि समन के जरिए बेंच, उसी बेंच को या दूसरी बेंच बना के देखा जा सकता था। लेकिन मैं क्योंकि लीगल एक्सपर्ट नहीं हूं और मेरी पार्टी तो अब कह रही है कि भाई ये वही सुप्रीम कोर्ट है जिसकी वजह से आप हमें कहते थे कि बात मानो, हम मानते थे, हर फैसला माना, जो आपकी पसंद का नहीं आया वो आपने हमारे लिए नहीं माना, हम तो खामोश खड़े हैं। सही, आप खामोश हो गए। लेकिन इससे पहले बहुत ज्यादा इस्तीफे की बातें की जा रही थी। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आज भी आपके कारकुनों ने आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने एक नारा लगा दिया जब शाह कुरैशी साहब ने अनाउंस किया है 122 में यास्मीन साहबा का नाम, गो नवाज गो, वो तो जा चुके हैं जमशेद इकबाल चीमा साहब, और अब जो एहतसाब इंसाफ की बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कि सिर्फ इनको हटाना एहतसाब इंसाफ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद को आगे लेकर आएगी, पेश करेगी एहतसाब इंसाफ के लिए? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, हम पेश करें या ना करें एहतसाब के लिए, हुकूमत की जिम्मेदारी है कि यहाँ रहने वाले 22 करोड़ लोग, उनका जो सोर्स ऑफ इनकम अगर कहीं इलीगल है या लीगल है और उसका टैक्स नहीं दे रहे या वो करप्शन कर रहे हैं, उनका एहतसाब करे। हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये नहीं है कि हुकूमत को चाहिए, ये नहीं है कि उनको मॉरल जिम्मेदारी है, ये कानूनी जिम्मेदारी है। लिहाजा हमें पेश करने के, देखें एहतसाब के लोग तो पेश नहीं करेंगे, चंद लोग पेश कर सकते हैं। मैं कह रहा हूँ 45 लाख लोग जहाँ अमीर हैं, 45 लाख लोग जो टैक्स नहीं दे रहे या जिन्होंने सोर्स ऑफ इनकम उनका डूबियस है, मशकूक है, हुकूमत को उनकी वैसे ही करना चाहिए। ये बेसिकली जो मियाँ साहब की बात है, मियाँ साहब का तो हम इसलिए एहतसाब मांग रहे थे कि वज़ीर आज़म थे और पाकिस्तान में जो 45 लाख लोग अमीर हैं और 9 लाख लोग सिर्फ टैक्स देते हैं, आप 36 लाख लोग टैक्स नहीं देते। तो अभी पनामा में इतने 400 लोगों का नाम आया, उसमें किसी की इंक्वायरी नहीं हुई। ये बेसिकली इसलिए नहीं हो रही कि हुकूमत करने वाले वज़ीर आज़म या वज़ीर आला या उनका वज़ीर ख़जाना वो खुद करप्ट थे, लिहाजा उन्होंने अब वो हट गया। आपके ख्याल में अब जो है वो सब क्लीन हो गया, अब आगे बढ़ने का रास्ता ये हुकूमत का काम है। जो हुकूमत इस वक्त बैठी है, आज भी हुकूमत मुस्लिम लीग नून की है, उनकी जिम्मेदारी है कि इस प्रोसेस को जारी रखें, इस प्रोसेस को रोकें ना, अदारों को स्ट्रांग करें और जितनी देर है अपना काम करें। वैलिड बात किया जमशेद इकबाल, दूसरी बात मैं इसी पर मैं थोड़ी इसमें एक बात करना चाह रहा हूँ कि देखें, बाकी जो जितने लोगों से मैंने सुना है, वकला से सुना है या सुप्रीम कोर्ट की मैंने हेयरिंग अटेंड की है, ये जो मियाँ साहब को सजा मिली है, ये जो आप राना अफजल साहब कह रहे हैं कि ये मजाक है, ये बड़ी ज्यादती कर रहे हैं। ये लोग ओपनली कहते रहे हैं कि हम अदारे बनाते हैं, हम सुप्रीम कोर्ट का एहतराम करते हैं, हम एहतराम करेंगे, हमें ताना दिया करते हैं कि हम एहतराम नहीं करेंगे। लेकिन देखें, आज अगर यहाँ का पार्लिमानी सेक्रेटरी जो है वो या वज़ीर आज़म खुद जो उनकी तकरीर उन्होंने पार्लिमान में अपने पार्लिमानी पार्टी में की है, ये अगर सुप्रीम कोर्ट में एहतजाज कर रहे हैं या सुप्रीम कोर्ट में तनकीद कर रहे हैं, वज़रा तनकीद कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये दोगली पॉलिसी है। ये आपके लिए मुनाफिकत है कि आप लोगों को तो दावत दे रहे हैं कि जनाब वो सुप्रीम कोर्ट का एहतराम करें, और आपका फैसला जो आया है इतनी बड़ी करप्शन का, आज अगर वज़ीर आज़म बाहर हैं, जेल से बाहर हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये फेवर है, ये इस बंदे को जेल के पीछे होना चाहिए, जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए। आप इतना ना करें, वो इतने वाली बात नहीं है, इतने वाली बात नहीं है कि अगर एक बंदे के पास 1700 रुपया 470, बीबी एक मिनट, एक अगर बंदे के पास 1700 रुपया 470 में टैक्स देता है तो क्या, कहाँ से क्यों? आप कमेंट कर दीजिएगा। वो कह रही हैं जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए, अभी तक बाहर क्यों है? वो जो भगौड़ा है वो इंशाल्लाह उसको हम गिरफ्तार करके जेल की सलाखों में भेज देंगे, इनका वो पूरा शौक पूरा करेंगे इंशाल्लाह। मैं जो ये बात कर रहे थे, ये तो बदमाशी वाली बात करप्शन हुई, ये हुआ, ये कानून की बात बताएं मुझे, वो आती है हमें, वो भी कर लेंगे। ये जो इतनी बातें कर रहे थे कि पाकिस्तान में इतनी करप्शन हुई, ये हुआ, वो हुआ, अब जो फैसला आया उसमें क्या सुप्रीम कोर्ट ने कोई करप्शन ढूंढ ली? कोई पाकिस्तान की हुकूमत का पैसा लुटा? जो उन्होंने केस रेफर किया वो तो हदेबिया का और उनके प्राइवेट कारोबार का है, और वो इनकम टैक्स कारोबार के ऊपर है।
مجھے آپ یہ بتائیں جو ہل میٹل جو ہے منی لانڈرنگ کا کیس ہے، منی لانڈرنگ کا کیس جو 4 سال بکواس کی، اس بکواس کی وجہ سے اچھا ایک منٹ رانا افضل صاحب تھوڑا گفتگو اچھے انداز میں کرنا چاہیے. آپ تو سینسز لوز کر رہے ہیں کیا یار؟ پڑھے لکھے آدمی پہلے کرپشن کی باتیں ہوتی تھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اب آپ پر ایک اور الزام ہے جس کا میں جواب ضرور لینا چاہوں گی اسی شو میں کہ اب آپ مذاق بنا رہے ہیں اداروں کو، اب آپ کی یہ دوغلی پالیسی ہے، اس کا جواب لوں گی. لیکن کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کہ قانونی آپشن کیا ہے اور اس فیصلے کو ماہر قانون کیسے دیکھتے ہیں. علی احمد کھر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی احمد کھر صاحب، اب یہ فیصلہ آپ کے سامنے آ گیا ہے، ماہر قانون کی مختلف آراء بھی سامنے آ رہی ہے، مختلف رائے سامنے آ رہی ہے. ایک تو یہ بتائیے گا کہ آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں جس بنیاد پر پرائم منسٹر کو نااہل کیا گیا ہے، اس کی کتنی اہمیت آپ سمجھتے ہیں؟ کیونکہ 62-63 کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پھر ہم میں کوئی امیر المومنین نہیں ہے، ہم کسی کو پرکھ نہیں سکتے کہ وہ تمام شکوں پر پورا اتر سکے. علی احمد کھر صاحب. دعا صاحبہ بڑی مہربانی جی. دیکھیں آپ جو کہہ رہی ہیں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. یہ جو پاناما پیپرز کے حوالے سے جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں گیا اس وقت سے ہی میں کہتا رہا اور بار بار کہا، اور تمام جتنے بھی چینلز میں نے کہا یہ ایک پولیٹیکل کویسچنز ہے، اس کو سپریم کورٹ میں جانے نہ دیں. اور یہ میاں صاحب کی ذمہ داری بنتے ہیں، اس کی وکیلوں کی ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ اس پہ بڑے لیگل آبجیکشنز ہو سکے. 184 میں یہ فعال نہیں کرتا تھا. بہرحال جیسے بھی ہوا، اس کے بعد آپ کے سامنے ساری صورتحال ہے. تو اب جو صورتحال ہے، جو فیصلہ آیا ہے، تو اس پہ میں یہ کہتا ہوں کہ صرف مزہ، اب یہ ایک پبلک ڈاکومنٹ ہے، اس پہ سارے لوگ عام آدمی سے لے کے اور تمام جتنے قانون سے وابستہ جتنے بھی وکیل ہیں، ایکسپرٹ ہیں، ان کی سب کی رائے سامنے آ رہی ہے. مختلف رائے نہیں ہے، سب کی ایک ہی رائے ہے کہ میاں صاحب کو جس گراؤنڈ کے اوپر، جس کو میں کہتا ہوں سپریم کورٹ کے جج صاحبان بہت دور کی ڈھونڈ کر ایک کوڑی لائے ہیں، اس کوڑی کی بنیاد پہ انہوں نے اس کو سزا دی ہے. یہ بالکل کوئی آج تک ہم اس قسم کے یہ میرے خیال میں سب سے ویکسٹ کوئی گراؤنڈ ہو سکتا ہے جس کو قانون کی شکل دی گئی ہے، جس کو ایک قانونی لبادہ لپیٹ کر جو ہے اس کو میاں صاحب کو انہوں نے اس کو نااہل کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل صحیح فیصلہ نہیں ہے. میں ایک اور بات کہتا تھا، میں یہ کہتا تھا کہ یہ سارے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، میاں صاحب عمران والے، یہ سیاسی لوگ ہیں. فیصلہ حق میں آئے، برا ہے، اچھا ہے، یہ نکل جائیں گے، ان پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. اصل جو نقصان میں ہوگا، لاس میں ہوگا، وہ سپریم کورٹ ہوگا. مگر مجھے تو ایسے لگ رہا ہے، یہ تو میں سمجھ رہا تھا کہ کچھ عرصے کے بعد ہوگا. یہ تو اب سے ہی سپریم کورٹ کے اوپر جو ہے لوگ باتیں کرنا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ یہ فیصلہ قابل قبول نہیں ہے. فیصلہ ایک پروڈنٹ، ایک سمجھدار آدمی کے ذہن کو اپیل نہیں کرتا. تو جو کچھ ہوا ہے صحیح، اس میں صرف اور صرف ایک راستہ ہے، اور وہ دیکھیں اس کو ریویو میں جانا ہر حالت میں میاں صاحب کی ضرورت ہے کہ وہ ریویو میں جائیں. اور یہ پہلی دفعہ ایک فیصلہ آیا ہے دنیا کے سامنے، ہمارے سامنے، کہ جس میں آپ ایک آدمی کو اتنی بڑی سزا دیتے ہیں. یہ سزا ہے بالکل، اور اس میں اپیل کا حق نہیں ہے. علی احمد کھر صاحب ایک رہنمائی فرما دیجیے گا، نظر ثانی کی بات ہو رہی ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ نظر ثانی میں جائے گی. آرٹیکل جو آئین کا 184(3) جو لگایا گیا ہے اس وقت، اس میں نظر ثانی کا حق تو موجود ہے لیکن اپیل کا نہیں ہے. نظر ثانی آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، وہی بینچ، وہی ججز، وہی وکلا، وہی پینل. کیا اس میں کوئی آپشن ہوگی کہ پرائم منسٹر واپس آ سکیں؟ کیونکہ آج انہوں نے خطاب میں یہ کہا ہے کہ ہم اس قانون کو بدلیں گے، اس قانون پر بات کریں گے، اور پارلیمنٹ میں پیپلز پارٹی کا یہ بل آلریڈی موجود ہے. کیا ایسی آپشن ہے کہ پارلیمنٹ میں اس بل کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، 2/3 اکثریت حاصل کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ تو جب پارلیمنٹ میں بل موجود ہے یا اس کے اوپر جب آرگومنٹس ہوگی، ڈیبیٹ ہوگی، قانون بدلا جائے گا، یہ تو بعد کی بات ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. میں نے یہ کہا، میں یہی کہہ رہا تھا جب آپ نے بات شروع کی کہ یہ دنیا کا واحد ایک فیصلہ ہے جس میں ایک آدمی کو سزا دی گئی اور اس کے ساتھ اس کو رائٹ آف اپیل جو ہے وہ ڈپرائیو کیا گیا، اس سے رائٹ آف اپیل جو ہے وہ لیا گیا ہے. یہ عجب فیصلہ ہے. تو نظر ثانی یہ بالکل ٹھیک ہے. نظر ثانی کے لیے جو ہے وہی بینچ جنہوں نے ججمنٹ پاس کیا ہے، وہی وکلا صاحب جو پیش ہوتے رہے میاں صاحب کی طرف سے وہی جائیں. مگر میں یہ ایک اور بات کہہ رہا ہوں، اور میں بہت سوچ سمجھ کے یہ بات کہہ رہا ہوں.
دیکھیں یہ ہمارے ملک کے تمام سیاسی سسٹم کو اور آئینی اور قانونی سسٹم نظام کو یہ بالکل تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا یہ فیصلہ. میں وارن کرتا ہوں، بحیثیت ایک وکیل کے وارن کرتا ہوں. جو ججمنٹ آیا اس نے تمام پرانی روایات کو، پرانی ججمنٹس کو، سب کو جو ہے بالکل نیچے اوپر کر کے رکھ دیا، نیست و نابود کر کے رکھ دیا. اس لیے ریویو تو ہوگا، مگر اس میں سپریم کو، اس میں میاں صاحب کے جو وکلائیں ان کو جا کے چیف جسٹس کو ایک درخواست دینی چاہیے، ایک ریکویسٹ دینی چاہیے کہ یہ معاملہ اب اتنا پھیل گیا اور اتنا بڑا ہو گیا کہ اس کو صرف وہی ججز نہیں سنے، اس کو ایک لارجر، ایک فل کورٹ جو ہے وہ اس میں سنے، اور جو بھی ججمنٹ ہے اس پہ ریویو میں تو صرف وہی ججز سنیں گے، مگر ایک کوشش کرنی چاہیے کہ بالکل فل کورٹ اس پہ بیٹھے اور وہ اپنی ججمنٹ دے. آپ کہہ رہے ہیں کہ خطرناک اثرات اس کے. ناظرین ایک بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں کیونکہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے، جو فیصلہ سامنے آیا ہے اس کو ری سیٹ بھی کہا جا رہا ہے، کیونکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے پرائم منسٹر کو بھی بھیجا گیا تھا. اسی شک کے تحت شہرہ رضا صاحبہ سے اس پر کامنٹ لیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ جو پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے، ری سیٹ ہوا ہے، ایکچولی اس کے کیا قانونی اثرات ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں پر. شہرہ رضا صاحبہ، ظاہر ہے یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ یہی ہوا، اور اس وقت جو ذکر آپ پہلے بھی کر رہی تھی کہ مکافات عمل کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی جانب سے، ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے آج جو عبوری وزیر اعظم اور پھر مستقل وزیر اعظم کا اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، ایک تو بتا دیجیے گا اس کو آپ کیسے دیکھ رہی ہے، پیپلز پارٹی کیسے دیکھ رہی ہے کہ یعنی جو قریبی ہیں وہی عبوری کے بھی حقدار ہیں، جو اس خاندان میں سے ہیں وہ مستقل وزیر اعظم ہوں گے. کیا اس طرح سے ہمارا ملک سروائیو کر پائے گا، چل پائے گا، اگر ہم یہ وراثتی دوستیاں، قربت، یہی سب دیکھتے رہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ یوسف رضا گیلانی کا کنٹیمپٹ آف کورٹ تھا، اس میں اس طرح کی بات نہیں تھی، اور جیسے میں نے کہا کہ اس میں الگ تھا. باقی یہ ہے کہ حکمران جماعت جو ہے، یا میجورٹی پارٹی جو ہے، اس کا یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے اندر سے کسی کو بھی چنے، یہ ان کا رائٹ ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج جو لوگ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے وہ لوگ تھے جو بہت عرصے سے میاں صاحب سے ملنا بھی چاہتے تھے، اور 47 اس میں ایم این اے جو ہیں وہ مشرف صاحب کے ہیں، اور ایم پی ایز جو ہیں وہ تقریباً 67. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب میں ایک برادری کا جو مسئلہ ہے، گجر اور بٹ، اس میں ایک عباسی جو ہے وہ، یہ مطلب مسئلہ ہے، تو یہ کیسے چلے گا. باقی جو ہے یہ ان کا اپنا ہے، لیکن جہاں تک میاں شہباز شریف کا معاملہ ہے تو حدیبیہ کا بھی مسئلہ آ رہا ہے. اور مجھے یاد ہے کہ بی بی صاحبہ پر کیسز چلے نہیں تھے، لیکن ان کو کیسز کی بنیاد پر کہا تھا کہ وہ یہ نہیں کر سکتی، تو ہمیں 4P بنانی پڑی تھی. اور پھر اگر میں غلط نہیں ہوں، کورٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ جب راجہ پرویز اشرف جو ہیں وہ آخری وقت تک عدالت کے سامنے کھڑے تھے کہ ان کو لڑنے کی اجازت ملتی ہے نہیں، بڑی مشکل سے کورٹ نے دی تھی، جبکہ کیس جو تھا وہ یہ تھا کہ آئی پی پیز کا جو کیس تھا اس کو جو ہیں خواجہ آصف لے گئے تھے، تو پھر ساری وہ کمپنیز جن کو دیے گئے تھے ان کو بلایا گیا، ان سے پیسے مانگے گئے، پھر ان سے سود بھی مانگا گیا، انہوں نے وہ بھی دے دیا. تو پھر کورٹ نے فیصلہ کرنے کے بجائے کہا کہ نیب کو دے دیں، تو پھر وہ ابھی تک چلتا ہی نہیں ہے، اور اس پروجیکٹ کو شارٹ ٹرم آئی پی پی کہہ کے حکومت کام کر رہی ہے. لیکن یہ سارے لوگ کورٹس کے آگے کھڑے تھے، کیس چلے بھی نہیں تھے. تو اب اگر آیا وہی صورتحال رہے گی، کیا رہے گی، تو وقت بتائے گا. لیکن جو آپ باتیں کر رہی تھی آج، میں نے سارے دن اس کو پڑھا، کیونکہ ایک پولیٹیشین کو پڑھنا بھی چاہیے اپنی ڈیزائر سے ہٹ کر. تو لیکن شہرہ رضا صاحبہ ہمیں یہ بھی تو نہیں بھولنا چاہیے کہ عوامی پذیرائی کس کی طرف ہے. اب چونکہ دیکھیں اب یہ ایک بڑی نظر ہے، اور اسی پر میرے خیال میں ہم رانا افضل صاحب کا کامنٹ بھی لے لیتے ہیں. رانا افضل صاحب، کتنا بڑا چیلنج ہے NA 120 میں شہباز شریف صاحب کا جیتنا، کیونکہ وہ جیتیں گے تو پھر وہ پرائم منسٹر بنیں گے. کتنا بڑا چیلنج ہے. اگر آپ ہار جاتے ہیں، اس سیٹ کو لوز کر جاتے ہیں، تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پارٹی کا کوئی فیوچر ہے؟ آپ کی جو ساکھ اس کیس کو سامنے رکھتے ہوئے متاثر ہوئی ہے، آپ اس کو بحال کر پائیں گے؟ دیکھیں، آپ نے پہلے ایک لفظ استعمال کیا کہ قریبی کو لے کے آ رہی ہیں.
میرا خیال ہے کہ آپ کو ادراک نہیں ہے کہ شہباز شریف کتنا پاپولر لیڈر ہے اور کتنا اس نے پنجاب کے لیے کیا خدمات ہیں، لاہور کے لیے کیا خدمات ہیں، اور وہ کتنے پاپولر چیف منسٹر ہیں. باقی صوبوں والے وش کرتے ہیں کہ ان کا چیف منسٹر بھی اس طرح کا ہو. تو اتنا اور ان کا جو ایکسپیرینس ہے فار پرائم منسٹر، میں جو پرائم منسٹر ہے یہ جو شرارت کی آپ نے کان پہ ہاتھ لگاتی ہوں. جی رانا صاحب، یہ تو آپ نے شرارت والا سوال پوچھا. نہیں شرارت والا نہیں، آپ نے دوسرے صوبوں کی بات کی ہے تو کسی کو پسند نہیں کرتا، اس لیے سوال کیا. جی دیکھیں، وہ کوئی ایک دوسری پارٹی کے کسی لیڈر کو اپنے لیے تو کوئی پسند نہیں کرتا، آپ کو پتا ہونا چاہیے اس جواب کا. لیکن اتنا ایکسپیرینس لیڈر ہمارے پاس اور نہیں ہے. ہی از دا بیسٹ وی ہیو، اور ان کا انتخاب کیا گیا فار پرماننٹ پرائم منسٹر، اور اس میں کوئی وہ قریبی والی بات نہیں ہے، کوئی دوسری بات نہیں ہے. اور NA 120 جہاں سے انہوں نے لڑنا ہے، انشاءاللہ ہمیں کوئی پرابلم نظر نہیں آ رہا. آپ کے بہت سارے اینکرز وہاں گئے تھے، انہوں نے لوگوں سے باتیں کی ہیں، وہ رزلٹ آپ کے سامنے ہیں، اور گیلپ پول کا رزلٹ بھی آپ کے سامنے آ گیا. اچھا، اینکر والی ایگزامپل نہ دیں، پھر آپ کہیں گے کہ میں نے شرارت کر دی. لیکن یہ بتائیے گا، یہ جو شہباز شریف صاحب کا انتخاب کیا گیا، یہ PMLN کا ہے یا نواز شریف صاحب کا ہے؟ کیونکہ چودھری نثار صاحب یہ 2 دن سے مشاورت چل رہی تھی. جی یہ 2 دن سے مشاورت چل رہی تھی، اور آج صبح کی نشست کے اندر جو کیبنٹ تھا انہوں نے بھی اپروو کیا، اور اس سے پہلے کل ایک کافی سارے MNAs اور تھے اس محفل میں بھی ہوا. تو پھر یہ ایک متفقہ رائے تھی جس کو آج پٹ کیا، اور سب لوگوں نے اس کے اوپر آپ نے ٹی وی چینلز پہ دیکھا کہ ان کو قبول کیا، تالیاں بجائیں اور ویلکم کیا. تو چودھری نثار صاحب نے بھی ویلکم کیا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ سب نے ویلکم کیا، پارٹی کا فیصلہ ہے. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں پارٹی شہباز شریف شاید نہ بن سکے. یہ کیسے کہہ سکتی ہیں آپ کہ نہ بن سکے؟ وہ پاپولر CM ہے، اور لاہور کی یہ سیٹ ہے. شیلا رضا صاحبہ، میں لیتی ہوں آپ کا کامنٹ. شیلا صاحبہ، میں یہ اس لیے کہ اگر اور ہمارے پاس نہیں بن سکیں گے کوئی، ہم ہر عدالت کا احترام کریں گے. ہمارے پاس اور بھی لیڈر ہیں، کوئی بات نہیں، اللہ خیر کرے گا. لیکن ہم نے اپنا بیسٹ کینڈیڈیٹ پٹ کر دیا ہے. اچھا جی، انہوں نے کہا جی اپنا بیسٹ کینڈیڈیٹ پٹ کر دیا. جمشید اقبال چیمہ صاحب، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب اگر الیکٹ ہوتے ہیں، وہ پرائم منسٹر ہوں گے، اور آپ نے یاسمین راشد صاحبہ دوسری دفعہ انہیں امیدوار کھڑا کیا اس حلقے سے. پہلے سوال تو آپ کا پہلا سوال تو یہ تھا کہ آپ کہہ رہے ہیں مطلب فیملی سے ہی کیوں؟ سچی بات ہے، یہ سوال سارے پاکستان کے لوگوں کے ذہن میں ہے کہ یہ کیسی جمہوریت ہے کہ جس میں خاندان کے لوگ ہی. دیکھیں، بلکہ شہباز شریف صاحب جو ہیں یہ شاید تھوڑا سا دور کے رشتہ دار ہو گئے. پہلے میاں صاحب نے کوشش کی کلثوم صاحبہ کو بنانے کی، وہ نہیں بنا سکے. پھر انہوں کو ڈمی بندہ بنانے کی کوشش کی، جیسے وہ اسپیکر صاحب ہیں. تو پھر جا کے تیسری جو باری آئی میاں صاحب کی، مجھے اچھا میری جو پوائنٹ آف ویو ہے میں وہ دے رہا ہوں. اچھا، یہ تیسری بات پھر میاں صاحب جب آئے ہیں، اور اس کے بعد جو سن رہے ہیں کہ حمزہ شہباز صاحب کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یہاں پہ پنجاب میں، اور یہاں پہ یا کو ڈمی لایا جائے گا یا ڈائریکٹ ان کو بنایا جائے گا. رانا ثناءاللہ صاحب عارضی بن رہے ہیں. تو یہ مجھے سچی بات ہے، اگر اس کو بھی جمہوریت یہ کہتے ہیں تو پھر بڑی افسوس کی بات ہے. اور یہ کھیل یا یہ ایک بادشاہت پتہ نہیں کہاں سے آئی ہے، مہذب دنیا میں تو کہیں نظر نہیں آتی. دوسری جو بات ہے اس میں سمجھتا ہوں کرنے والی، وہ یہ ہے کہ میاں صاحب نے جو کچھ کیا، 3 بار پرائم منسٹر رہے، 2 بار وہ چیف منسٹر رہے، جو کھلواڑ اس ملک کے ساتھ کیا وہ تو کیا ہی کیا. اگلا جو کام کر کے جا رہے ہیں وہ آپ کہہ لیں کہ جو 2 پرائم منسٹر جو انہوں نے اناؤنس کیے ہیں، ایک راجہ آپ کہہ لیں حاکان عباسی صاحب، اور دوسرا یہ والے شہباز شریف صاحب. یہ جو حدیبیہ پیپر مل کا کیس ہے، حدیبیہ پیپر مل کا جو کیس ہے، یہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے. یہ آپ کہہ لیں کہ میاں صاحب کا اگر دیکھیں نا، آج بھی میاں صاحب کے بیٹوں کی 10 کمپنیاں ہیں، جو 10 کمپنیوں میں سے پاناما میں ہیں، لندن میں، اور ایک دبئی میں ہے. 10 کی 10 کمپنیاں 10 ملین پاؤنڈ کا سالانہ لاس کر رہی ہیں، اور میاں صاحب کے احساس سے پھیلتے جا رہے ہیں. سو بیسیکلی ہل میٹل جو تھی، یہ ساری کی ساری منی لانڈرنگ. میاں صاحب یہاں سے کمیشن لیتے تھے، وہاں جاتا تھا، وہاں سے وہ گفٹ بھیجتے تھے. یہی کیس بیسیکلی آپ کہہ لیں حدیبیہ پیپر مل کا ہے، جس میں حمزہ شہباز بھی شامل ہے، جس میں شہباز شریف صاحب بھی شامل ہے. آپ شہباز شریف صاحب کی نومینیشن پر مطمئن نہیں ہے، اور جیسے کہ شیلا رضا صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں، اب جو عوام ہے، بریک لینے جا رہی ہوں، عوام جو ہے وہ اب تیار ہو جائے، کیونکہ اب ہوگا گو شہباز گو. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، یہیں سے کنٹینیو کریں گے.
बल्कि मैं एक ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि शहबाज शरीफ की नॉमिनेशन को अपोजिशन जमातें किस तरह से देखती हैं। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आप अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा, फिर मैं अली अहमद कुछ साहब की तरफ जाऊंगी। मैं बात कर रहा था कि मियां साहब 2 बार चीफ मिनिस्टर रहे और 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहे। पांचों दौर जो है उनके करप्शन के हवाले से याद किए जाते हैं और करप्शन को रवाज या कल्चर इसका उन्होंने दिया। लेकिन जाते हुए जो मियां साहब जाती करके जा रहे हैं कि इस मुल्क में एक और करप्ट आदमी दे के जा रहे हैं कि शहबाज शरीफ जो है कहते हैं मैंने एक देला लूटा नहीं है। मतलब अब हम समझते हैं कि ये मियां साहब के पास जो इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी में, शहबाज शरीफ साहब की बात कर रहा हूँ मैं, उनके बेटे का जो आजकल जिस तरह नाम आ रहा है मुख्तलिफ चीज़ों में, अपॉइंटमेंट्स में, तबादलों में जिस तरह नाम आ रहा है, इस लेवल पर चले गए कि मतलब ये दौर जो है उसी तरह का जिस तरह का पीपल्स पार्टी के हवाले से बात चीज़ें मशहूर हैं, उससे बढ़ के चीज़ें मशहूर हैं। तो जाते हुए मतलब एक और जाति कौम के साथ करके बदला ले रहे हैं कौम से कि जनाब एक तो आप पहले एक बादशाहत वाली बात, फैमिली वाली, और दूसरा करप्शन का जो कंटिन्यूएशन है उसको जो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, ये बड़ी अजीब बात है। ये और तीसरी बात आप कह रहे हैं ना कि वो ज्यादती करके जा रहे हैं, वो अपना बेस्ट कैंडिडेट देकर जा रहे हैं। बेस्ट कैंडिडेट वाली बात कैसे पंजाब में उन्होंने सर्व किया है और बाकी सूबों से देखें तो पंजाब की हालत बहुत बेहतर है। मैं समझता जरूर देखना चाहिए। मैं जिस तरह शाला रजा बात कर रही थी, मतलब मुल्तान में भी जो रिसेंट वाकया हुआ है, यहाँ लाहौर में हुआ है, या कसूर में जिस तरह हो रहा है, और जिस तरह मतलब जिस पंजाब में सिर्फ सेंट्रल पंजाब नहीं आता। मैं शाला रजा मैं लाहौर डिवीजन की बात कर रहा हूँ। लाहौर डिवीजन में चार जिले हैं, कसूर है, ननकाना साहब और शेखुपुरा है और लाहौर है। लाहौर से बाहर निकलें तो चारों आज आपको ननकाना साहब अगर आप विजिट करके देखें तो आपको गुर्बत का अंदाजा लगेगा, स्कूलों का हाल पता लगेगा। और लाहौर में सबसे ज्यादा टीचर जो पंजाब में गैर हाजिर है स्कूलों में जो नंबर 1 टीचर गैर हाजिर है वो लाहौर में है। लेकिन लाहौर भी 2 सड़कों पे आइडियल सिचुएशन इस वक्त तो पूरे पाकिस्तान में नहीं है। 2 सड़कों बेटा ये सारी तरक्की 2 सड़क हैं, एक मार रोड, एक फिरोजपुर रोड और एक जे रोड, 3 सड़कों के बाहर निकले तो लाहौर गंदा है। आइडियल ये होता कि आप खैबर पख्तूनख्वा को मॉडल बना देते ताकि बाकी सूबे आपकी पैरवी करते। डेफिनेटली ये हमारी जिम्मेदारी है और हमने इंप्रूव किया। अली अहमद कुरैशी साहब, आप जाहिर है माहिर कानून है लेकिन सियासी सूरत हाल पर भी गहरी नजर रखते हैं। 2 तरह की अपडेट्स मैं आपसे लेना चाहूंगी एक इन्फॉर्मेशन के लिए कि आप क्या कोई नवाज शरीफ के लिए चांस है कि वो वापस आ सकते हैं किसी बिल के जरिए, या नजरसानी के लिए जाते हैं तो कोई चांस है कि उनकी जो नाअहली की मुद्दत है, क्योंकि अभी उस पर भी मुख्तलिफ आरा आ रही हैं कि डिफाइन नहीं किया गया था, हयात है या वो उसको रिव्यू कर सकते हैं, क्या कोई ऐसी सूरत हाल है नवाज शरीफ के लिए? देखिए कमल साहबा, देखिए आर्टिकल में 62 और 63 ये क्वालिफिकेशन किसी भी मेंबर की जो इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहते हैं मजलिस शुरा के लिए, क्वालिफिकेशन और डिसक्वालिफिकेशन के ये आर्टिकल्स हैं। और इसमें किसी में डिसक्वालिफिकेशन वाली जो आर्टिकल है, आर्टिकल 63, उसमें भी कहीं पे कोई टाइम पीरियड नहीं है, कोई ये नहीं है कि अगर डिसक्वालीफाई होगा तो कितने ईयर्स के लिए और कितने टाइम पीरियड के लिए होगा। और इसी तरह ये आर्टिकल 62 ये सिर्फ क्वालिफिकेशंस के लिए कि किसी भी शख्स पर पाकिस्तान के शहरी के लिए जो इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहते हैं उनमें ये क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए। इनमें सिर्फ डिसक्वालिफिकेशन का सिर्फ ये एक ये वो है आर्टिकल 62(1) शिक, उसमें जो है वो क्लास सब क्लास जो है वो F है, मगर उसमें भी कोई टाइम नहीं है। और ये जो जजमेंट जो अनाउंस हुआ है इसमें भी उन्होंने कोई टाइम नहीं दिया है। मगर जो जितनी पुरानी जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की अपनी दी हुई, उसमें ये है कि इससे तासुर ये मिलता है उसमें उन जजमेंट्स के हवाले से कि ये ताहयात है, लाइफ फॉर लाइफ उसके लिए। अगर टाइम लिमिट नहीं है तो मगर ये है कि मैं ये हाँ, अगर टाइम लिमिट ना हो तो ये मेरी फिर राय है जी। हाँ, तो मेरी राय ये है कि हाँ उसमें क्योंकि मेंशन नहीं है तो ऑटोमेटिकली वो उसी में जाएगा। तो मेरी राय ये है, और जो मैंने पहले भी अर्ज़ किया, कि बहुत कमज़ोर गिरोह की बुनियाद पे उनको नाअहल किया गया और सिर्फ इसी बुनियाद पे किया गया कि वो उनके बेटे की जो कंपनी थी उनमें जो सैलरी उनके लिए थी और वो सेरेमोनियल उसके चीफ थे या चेयरमैन थे। तो मैं समझता हूँ ये बहुत कमज़ोर गिरोह की बुनियाद पे है, इसमें रिव्यू पे जाना चाहिए और हर हालत में जाना चाहिए। और अगर इंसाफ होता नज़र आए आना चाहिए तो मेरे ख्याल में रिव्यू एक्सेप्ट हो सकता है। सही। शैला साहिबा, अली अहमद साहब कह रहे हैं कि जाना चाहिए रिव्यू में, क्योंकि पीपल्स पार्टी जाहिर है आपने बड़ा साथ दिया धरने में जो देखने में आया, और जमहूरियत की भी आप बड़ी जाहिर है आपकी कुर्बानियां हैं जिन्हें फरामोश नहीं किया जा सकता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। अभी जो ये सारी सूरत हाल है, आप किसको सपोर्ट करेंगे? आप नून लीग के साथ जाएंगे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? क्योंकि आज की जो खबर ये भी आई है कि आप जो मुत्तफिका अपोजिशन एक उम्मीदवार कैंडिडेट प्राइम मिनिस्टर की सीट पर लाएगी, तो आप क्योंकि ब्रेकिंग देती हैं अक्सर शोज में, आज ये भी ब्रेकिंग
دے جائیں کہ آپ کس کے ساتھ ہیں, کس کو سپورٹ کر رہے ہیں, متفقہ امیدوار لا رہے ہیں آپ پاکستان تحریک انصاف دیگر اپوزیشن کے ساتھ مل کر؟ ہم ہمیشہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہیں اور آئین یہ کہتا ہے کہ کوئی لشکر کشی کر کے کسی منتخب وزیر اعظم کو گرایا نہیں جا سکتا, وہ ہم نے نہیں ہونے دیا. اور آئین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی پہ اوپر کوئی سزا یا کچھ آتی ہے تو ریویو میں جانا اس کا لیگل رائٹ ہے. اور جو میں نے آج سارے دن پڑھا ہے, اور ظاہر ہے کہ میں بغیر پڑھے نہیں بولنا چاہتی, اور کرد صاحب کی پریزنس میں قانون پہ بات کرنا تو میرے خیال میں اپنا مذاق اڑانا ہے. اور اس کے حساب سے جو میں نے پڑھا ہے اس میں کافی بار کے لوگوں کی تنقید ہے. زاہد جمیل ہیں شاید ان کی, اور آسمہ جیلانی صاحبہ کی, تو میں ان کو سارے دن پڑھتی بھی رہی اور اپنے ناقص دماغ سے سمجھنے کی کوشش بھی کرتی رہی. تو ریویو میں جانے کا تو انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے اور کسی کا بھی یہ رائٹ ہے لیگل. باقی یہ ہے کہ سوال کیا تھا آپ کا, کیونکہ بہت سارے ہاں جی, میں نے آپ سے کہا کہ آپ اکثر شوز میں بریکنگ دیتی ہیں. یہ اپوزیشن کے ساتھ اتحاد اور متفقہ امیدوار پرائم منسٹر کی سیٹ پر جو نامینیشن ہے وہ لا رہی ہے پیپلز پارٹی. کہ ایک متفقہ امیدوار آئے, اور اگر ایسا آ جاتا ہے اور کوئی مناسب نام آتا ہے تو بالکل اس پہ بات ہوگی. لیکن کیونکہ پیپلز پارٹی بڑی پارٹی ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مشکل لگتا ہے مجھے جو میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز اپوزیشن میں دیکھتی ہوں کہ وہ کسی ایک نام پہ کنسنسس کر سکیں. یعنی وزیر اعظم نون لیگ کا مشکل لگتا ہے ابھی کی جو صورتحال آپ بتا رہی ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. رانا افضل صاحب سے یہ سوال کریں گے کتنے بڑے چیلنجز ہوں گے, اور ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں جس کو آرڈر کر دیا گیا ہے, تو کیا قبل از گرفتاری ضمانت ہو گئی ہے نواز شریف اور ان کے خاندان کی؟ بریک کے بعد ویلکم بیک. رانا افضل صاحب, ابھی جو خبر آئی ہے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ حدیبیہ پیپر مل کو لے کر شہباز شریف کے خلاف ریفرنس دائر کریں گے. اس سے پہلے شریف خاندان کے ریفرنس بھیجے جا چکے ہیں پاناما کیس کو لے کر نیب کو. اتنے سارے ریفرنس ہیں, اور شہباز شریف جن کا آپ نے نومینیٹ کیا ہے, اب کہیں آپ کو اینڈ ٹائم پر کینڈیڈیٹ نہ بدلنا پڑ جائے. دیکھیں, ان کا رائٹ ہے, اگر وہ ریفرنس لے کے جاتے ہیں وہ بالکل ہمیں خوشی ہوگی. لیکن یہ جو سارا دن ہمیں کرپٹ کہتے ہیں, آپ نے دیکھ لیا کہ جو جے آئی ٹی تھی وہ پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں اس میں ایک فوجی انٹیلیجنس کا آدمی, ایک آئی ایس آئی کا آدمی اس میں شامل تھا, ایک سول میٹر کے لیے جس کا فوج کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اتنی اس جے آئی ٹی کے بعد جو فیصلہ آیا اور جو ڈسکشنز ہوئیں سپریم کورٹ میں, وہ سارے ان کی پرائیویٹ بزنس کے بارے میں ہوئیں, اور پاکستان کے کسی پروجیکٹ سے کوئی پیسہ چوری کرنے کی بات نہیں ہوئی. یہ سرخرو ہو کے جا رہے ہیں میاں نواز شریف. اس کے باوجود یہ لوگ, اب میں ان کے لیے کوئی برا لفظ استعمال کروں تو وہ پھر مجھے بھی زیب نہیں دیتا, وہ یہ لوگ پھر باز نہیں آتے اور کرپٹ کہتے ہیں جی ایک کرپٹ جا رہا ہے دوسرے کرپٹ کو چھوڑ کے جا رہا ہے. تو یہ لوگ, ان کی ذہنیت کرپٹ ہو چکی ہے, اور ان کے دماغ میں کرپشن کے علاوہ اور ہے کچھ نہیں. اور ان کی جو کرپشن ہے مورل بھی ہے, مٹیریل بھی ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگلے چند ہفتوں کے اندر ان کا لیڈر جو ہے نا وہ بالکل فارغ بھی ہوگا. ان کی پارٹی بھی فورن فنڈنگ کے اندر, یہودی فنڈنگ کے اندر ان کی پارٹی بھی فارغ ہوگی. لیکن ہم یہ نہیں دیکھنا چاہتے. یہ ایک گندی مچھلی جب پورے جل کو گندا کرتی ہے, وہ یہ مثال ہے کہ 4 سال میں دھرنا 1, دھرنا 2 پنجاب کے اندر اور باقی جگہ پہ جلسے اور ریلیز اور آر او الیکشن. آج اس نے ساری چیزوں کے باوجود پاکستان پھر 5.3% گروتھ ریٹ دیا ہے ہم نے, اور پاکستان کو سٹیبلٹی دی ہے. لوڈ شیڈنگ ختم ہو رہی ہے. اس کے باوجود کہ یہ مشرف کی باقیات کے ساتھ مل کے انہوں نے جو کچھ کیا ہے جس کا عوام ان سے بدلا لیں گے. اب کیا دیکھ رہی ہیں آپ, یہ نیا پنڈورا باکس کھلنے جا رہا ہے. حدیبیہ پیپر مل کو لے کر شہباز شریف صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف. تو کیا لگ رہا ہے آپ کو, نیا پنڈورا باکس صاحب نے جو بات کی ہے وہ انہوں نے میری بات کو دوست کیا ہے رانا صاحب خاموش ہو جائے, رانا صاحب لوگ ہنسیں گے.
वो हो गए हैं खामोश। शहला साहिबा जी देखें, सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है रेफरेंसेस दायर करने को, और हुदैबिया के लिए भी जो है नैब जो है वो जा रही है उसको खोलने। तो ये रेफरेंसेस तो खोलने को कहा गया है क्योंकि वो ट्रायल कोर्ट तो नहीं है, तो जो सारे मामलात थे, चाहे फ्लैट्स का मामला हो चाहे कुछ, उन पे रेफरेंसेस खोलने को कहा गया है 6 हफ्ते में, और फिर 6 महीने में रिजल्ट भी देने को कहा है। तो हमें जो है वो कोर्ट ही की तरफ देखना है। यानी वक्त कम है। मैं ये समझ पाई हूँ, ये कोई समझदाराना तरीके से ये फैसला नहीं किया जा रहा शहबाज शरीफ की नॉमिनेशन। जमशेद इकबाल जी साहब, एक तो जो आप कमेंट करना चाह रहे हैं मुख्तसरन करिएगा। मुख्तसरन शेख रशीद साहब का अभी टिकर में देख रही थी कि उम्मीदवार मुतफिका तौर पर, तो इसका मतलब है अंडरस्टैंडिंग हो गई। वो जो मुआवजा मांग रहे थे, ये मेरी पटिशन है, मैंने डिस्क्वालीफाई कराया है, तो कोई इस तरह की बात। देखिए पहली बात तो ये है कि ये अभी एक NA 120 का मैं खबर आपको दे रहा हूँ, आपके चैनल में खबर ब्रेक कर रहा हूँ कि NA 120 के हल्के में जो इलेक्शन हुआ है आज कल आप कह रहे हैं कि लोकल गवर्नमेंट के सारे अफसरों को बुलाया गया है और उन्हें कहा गया कि दिन रात एक कर दो NA 124 NA 120 में। इस पे फिर बात करेंगे। मुझे शेख रशीद पे कमेंट कर दें। शेख रशीद साहब जो हैं चूंकि देखिए हमारे पास नंबर पूरा नहीं है, जब नंबर पूरा नहीं होता तो आप किसी बंदे को एलिवेट करने के लिए ये सिर्फ एक ये सपोर्ट नहीं, मॉरल सपोर्ट, ये सिर्फ एक खाना पूरी है जो शेख रशीद साहब की अभी आप तक खबर भी आ जाएगी। राना अफजल साहब, जमशेद इकबाल चीमा साहब, शहला रजा साहिबा, अली अहमद कुर साहब, आप चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आज के एक्सप्रेस स्पेशल से इतना ही। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।